अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मेरा आज का व्लॉग तारीख़ी मौजू पर है। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें ताकि मैं अपनी गुफ्तगू का सिलसिला आपके साथ जारी रख सकूं। नाज़रीन, आज मैं तारीख़ लैया के हवाले से अर्ज़ करूँगा। बेसिकली लफ्ज़ लैया ये किसी लाई झाड़ी की वजह से मारज़ वजूद में नहीं आया। ये लफ्ज़ लैया अपने पीछे एक तारीख़ी हकीकत रखता है, एक तारीख़ी दास्तान रखता है, अपनी पुश्त पे एक तारीख़ रखता है। लैया बेसिकली हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की बीवी का नाम था और उन्होंने जहाँ अरब में जहाँ स्टे किया तो वहाँ जगहों के नाम लैया रख दिया गया। ये कदीमी नाम है, कदीमी। तो उस तरफ मैं आता हूँ, मैं आपको बताता चलूँ कि मक्का में जो पहला लैया है वो मक्का में है। मक्का के साथ अत्ताइफ के साथ वादी लैया है, सैल समंदर पर है ये। और ये जजीरा अरबिया के सैल समंदर पर है, इसको एक आब कहते हैं। और दूसरा लैया से लैया तक का सफ़र, ये वज़ाहत करता चलूँ। दूसरा लैया शारजा में सैल समंदर पर है। इसको मुत्तहिदा अरब इमारात का समंदर कह दें आप, तो ये दूसरा आब हो गया। अब तारीख़ी लिहाज से अगर देखें तो हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, जिस सही मुस्लिम शरीफ की ये रिवायत है कि जजीरा है अरबिया, लैया से लैया, दुआबुल बहर इसको कहते हैं। ये दुआबुल बहर बेसिकली कुरैश का गढ़ था। दुआबुल बहर में कुरैश का गलबा था। तो ये कबाइल फतूहात इस्लामी में जहाँ जहाँ गए, इन्होंने वहाँ वहाँ जगहों के नाम लैया लाजमी रखे हैं। ये दुआबुल बहर के कुरैश कबाइल, इनको दोदाई ट्राइब कहते हैं। दोदाई ट्राइब, दुआबुल बहर के कबीले, दुआबुल बहर के कुरैश ख़ानदान, ये जहाँ जहाँ भी गए हैं इन्होंने लैया लाजमी रखा है शहरों का नाम। और ख़ुसूसन ये फतूहात इस्लामी में हज़रत उमर फ़ारूक के दौर में जब इराक़ की तरफ फ़ौजें रवाना हुई, बल्कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के दौर में रवाना हुई और इसकी तकमील हज़रत उमर फ़ारूक के दौर में इराक़ फ़तह हो गया, तो वहाँ पर भी लैया अलमसना है। फिर हज़रत उमर फ़ारूक के दौर में जब यहाँ पर सिंध मकरान फ़तह हुआ तो वहाँ पर आप देखें कि फिर बनु उमैया के दौर में जब ये फ़ौजें आई मोहम्मद कासिम के दौर में 712 में, तो सिंध में भी लैया है, सिंध में भी लैया है। इसी तरीके से आप देखें तो अब्बासियों के दौर में जब लद्दाख तक फ़ौजें गई इस्लामी, तो वहाँ पर भी लैया है, वहाँ पर भी लैया है। ईरान में भी लैया है। हज़रत उमर फ़ारूक के दौर में जब तारीख़ी लश्कर गए तो कुरैश के जो कबीले थे वो भी गए थे, दुआबुल बहर के दोदाई ट्राइब, वहाँ पर भी लैया है। ऐसे मैं आपको अर्ज़ करता चलूँ कि जहाँ जहाँ ये दुआबुल बहर के कुरैश कबीले गए हैं, इन्होंने उन्हीं जगहों के नाम, अपने शहरों के नाम, अपने इस तारीख़ी शहर के हवाले से लैया लाजमी रखा है ताकि लोगों को याद रहे कि हम अरब थे और हम वादी लैया से आए थे, हम अरब थे।
اور دواب البحر کے قریش قبیلے تھے، اور اس میں دواب البحر کے قریش قبیلوں میں حضرت امیر حمزہ بن مطلب رضی اللہ تعالی عنہ کا خاندان بھی آباد ہوا، اور حضرت امام حسن اور علیہ السلام اور حضرت امام حسین علیہ السلام کی اولادیں بھی یہاں پر آ کر آباد ہوئیں۔ یہ یہاں سے پھر پوری دنیا میں یہ گئے دواب البحر کے قریش قبائل کے ساتھ۔ اور یہ قبائل کون کون سے ہیں، لیکن ایک لمبی داستان ہے، یہ کبھی کسی دوسرے ولاگ میں بیان کروں گا۔ اور یہ آل رسول اہل بیت کے لوگ بھی کیسے یہاں پر آئے، ٹھیک ہو گیا، اپنے قریشیوں میں ادھر آ کے دواب البحر کے قریش قبیلوں کن کن خاندانوں میں آ کے پناہیں لی ہیں، یہ بھی میں آپ کو بعد میں ایک تفصیلی ولاگ میں عرض کروں گا۔ تو لیا، یہ یاد رکھنا، کسی لائی جھاڑی کی وجہ سے ہمارے سے وجود میں نہیں آیا۔ جو لفظ لیا ہے یہاں پر، جو ہمارا پنجاب کا لیا ہے، ڈسٹرکٹ لیا، یہ غازی خان میرانی الہاشمی الحسنی السید الغازی خان میرانی الہاشمی الحسنی بلوچ تھا، دواب البحر سے یہ آیا تھا۔ اس کے بڑے بیٹے کمال خان میرانی نے اس شہر کا پہلے کوئی نام نہیں تھا، یہاں پر صرف ایک بندرگاہ تھی سووالا کے مقام پر، جو تجارتی بندرگاہ تھی عراق اور ایران سے، وہاں پر تجارتی قافلے آتے تھے، وہ سامان لے کے پھر وہاں سے سامان ملتان کی منڈیوں میں جاتا تھا۔ ملتان میں راجپوتوں کی حکومت تھی، جن کو نواب غازی خان کے والد حاجی محمد سوراب خان دودائی نے آ کے شکست دی تھی، تو پھر اپنے بیٹے کو یہاں بٹھا حاکم بنایا تھا، ڈیرہ غازی خان کا جو حاکم تھے، ان کے جو بڑے بیٹے تھے وہ کمال خان میرانی نے اس راہ گزر پہ یہ لیا، اس سے تاریخی لحاظ سے 1550 سے پہلے یہاں اس شہر کا کوئی نام نہیں تھا، یہ ایک راہ گزر تھی، بیرونی حملے آور یہاں سے گزرتے تھے۔ تاریخ میں یہ بھی لکھا ہے کہ سکندر اعظم کا ذکر یہاں سے ہوا تھا، لیکن کچھ مورخین کہتے ہیں وہ ملتان تک رک گئے تھے، آگے ان کی فتوحات نہیں ہوئی، ان کے لشکر نے کہا واپس چلیں۔ تو میں آپ کو عرض کروں کہ لیا ایک راہ گزر تھی 1550 سے پہلے۔ کمال خان میرانی نے، غازی خان کے بڑے بیٹے نے اس شہر کا نام آ کے لیا رکھا، کیونکہ لیا کے قریشی قبائل، دودائی قبائل، دواب البحر کے قریش قبائل، دودائی ٹرائب یہاں ان کے ساتھ تھے اور یہ بھی ان کا حصہ تھے، تو انہوں نے یہاں پر آ کے لیا رکھا۔ لیا لائی جھاڑیوں کی وجہ سے نہیں رکھا تھا، اپنے تاریخی شہر جہاں سے دواب البحر کے قریش قبیلے نکلے تھے، لیا سے لیا تک کے قبائل، دواب البحر کے قریش قبائل، اسی وجہ سے ان کا نام، شہر کا نام لیا رکھا گیا، ٹھیک ہو گیا۔ تو باقی جہاں جہاں یہ گئے ہیں قریشی قبیلے، دواب البحر کے قریش قبائل، دودائی ٹرائب، یہ بلوچ ہیں بیسیکلی، تو یہ جہاں جہاں گئے ہیں انہوں نے وہاں فتوحات اسلامی میں ان شہروں کے نام لیا لازمی رکھے ہیں۔ تو انہی الفاظ کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا، اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ مزید اس کی تفصیل بھی آپ کے ساتھ بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں تاکہ میری گفتگو کا سلسلہ آپ کے ساتھ رواں دواں رہے۔ انہی الفاظ کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔